وقت سحر خون میں تر وارث قرآن ہے وقت سحر خون میں تر وارث قرآن ہے وقت سحر خون میں تر وارث قرآن روتی ہے اذان مسجد کوفہ بھی ہے گریان سے آواز ہوا کرب و بلا کا مخدومائے کونین کا جاری ہوا گریا مرکت بے محمد کی نظر آئے پریشان زہر میں ڈوبی ہوئی شمشیر چلی ہے وہ زخمی ہوا سجدے میں داماد نبی ہے دنیا سے چلا دیکھیے کعبے کا نگہبان جبریل امی خاک اڑاتے ہوئے آئے آدم بھی یہی نوحہ سناتے ہوئے آئے کس کو دم مشکل میں پکارے گا مسلمان بن ملجم یہ ستم کیسا ہے ڈھایا سجدے میں نمازی کا لہو کیوں ہے بہایا عباس کو بچپن میں کیا چاک گربان بیٹی فصیلوں پہ اداسی کی ردا ہے اور قبلہ اول میں بھی کہرام بپا ہے سر خلد میں حوران جنانے کیا عریان حسنین کے سر پر ہے یتیمی کا اندھیرا رخصت ہوا سورج کی نگاہوں سے سویرا زمزم میں تالا تم ہے تو کوثر میں ہے طوفان اب نہ دے علی
پڑھ کے نبی کس کو بلائے، رکتی ہی نہیں سرور کون کی آئے، کعبے کے در و بام بھی ماتم سے ہے لرزاں، زہر میں ڈوبی ہوئی شمشیر چلی ہے، لو زخمی ہوا سجدے میں داماد نبی ہے، دنیا سے چلا دیکھیے کعبے کا نگہبان، ریحان ہے رضوان جنا چاک گرہباں، ہے باغ ارم باغ فدق کی طرح گریا، حسنین